کین تشریف رکھیں انشاءاللہ ہمارے قاری صاحب نعت شریف سنائیں گے استاد صاحب سبحان اللہ انشاءاللہ تو ہاں کوئی مجبوری ہو تو لیکن اتنی بھی مجبوری نہ کریں اپنے نگران صاحب کو بتا کے دیجیے انشاءاللہ کھانے کا وضو چائے پی کے کیجیے گا پھر چائے پینی ہے پھر کلی کرنی پڑے گی تو تشریف رکھیں نعت شریف سنتے ہیں ابھی انشاءاللہ شریف Can you stand here and record it? Oh, can you stand here and record it? This is a spear, not zoom in. Yeah.